बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़िफ़ साफ़ी स्पोर्ट्स डिश यूट्यूब चैनल के साथ हाज़िर है। आज का मेरा टॉपिक है पाकिस्तान फ़ुटबॉल के जो हालात हैं और इससे हमारे प्लेयर्स के ऊपर, हमारे कोचेस के ऊपर, उनकी फैमिलीज़ के ऊपर कितना असर पड़ा, जो कि तकरीबन 8 साल का मोस्टली इनएक्टिव पीरियड रहा। 2015 के बाद जो सूरत हाल ख़राब हो गई और मुख्तलिफ़ ग्रुप्स बन गए और लीगल डिस्प्यूट्स भी सामने आए, और फिर चलते चलते 2019 में फीफा ने नॉर्मलाइजेशन कमेटी इंस्टॉल की इस गरज से कि वो पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के इलेक्शंस कराएगी विद इन गिवन मैंडेट। लेकिन 4 साल गुजर गए हैं, अभी तक इलेक्शंस नहीं हो सके हैं। अभी स्क्रूटनी प्रोसेस जो है वो चल रहा है और उम्मीद की जाती है कि आइंदा चंद माह में नॉर्मलाइजेशन कमेटी P5 के इलेक्शंस कंडक्ट कराने में कामयाब हो जाएगी। अगर उनका इंटेंट ठीक नहीं है तो फिर तो नहीं कर सकती, लेकिन अगर इंटेंट उन्होंने सही किया और प्लेयर्स के फ्यूचर के ऊपर उन्होंने कुछ सोचा, उनकी फैमिलीज़ के बारे में सोचा और कोचेस की करियर्स के बारे में सोचा, उनकी फैमिलीज़ के बारे में सोचा, तो हो सकता है कि इनके दिलों में कुछ रहम आ जाएगा और वो इलेक्शंस की तरफ बड़ी तेज़ी से चल पड़ेंगे। अगरचे फीफा और एफसी ने काफ़ी प्रेशर डाला हुआ है नॉर्मलाइजेशन कमेटी के ऊपर, अब देखना ही है कि वो कितने मंथ्स में ये प्रोसेस कंप्लीट करती है, क्योंकि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इस मंथ के आखिर में डिस्ट्रिक्ट लेवल के इलेक्शन स्टार्ट हो जाएंगे और फिर डेफिनेटली एनसी को फीफा की तरफ से कुछ एक्सटेंशन भी मिलेगी कंप्लीट इलेक्शन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कराने के लिए। पाकिस्तान फुटबॉलर्स को बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा गुज़श्ता 8 साल में। नॉर्मलाइजेशन कमेटी अभी देखिए 2018-19 में लास्ट टाइम प्रीमियर लीग हुई थी और तकरीबन 4 साल हो गए कोई प्रीमियर लीग नहीं हो सकी। लास्ट ईयर के शुरू में नेशनल चैलेंज कप स्टार्ट हुआ था, लेकिन उनका नॉकआउट स्टेज अभी तक नहीं हुआ, 1 साल गुजर गया। तो जिस तरह डे टू डे अफेयर्स नॉर्मलाइजेशन कमेटी इनकी ड्यूटी थी वो सही तरीके से अंजाम नहीं दे सकी। हमारा पूरा एक बैच, एक जनरेशन वो टॉप लेवल का फुटबॉल नहीं खेल सका। पाकिस्तान में जो फुटबॉल एग्जिस्ट करती है वो क्लब्स की वजह से है और क्लब्स दीवाने चलाते हैं जिनको फुटबॉल से बहुत मोहब्बत है। वो घर बार छोड़ के अपने क्लब्स की लुक आफ्टर में मसरूफ़ रहते हैं। तो मैं सलाम पेश करता हूँ उन दीवानों को जो क्लब्स को ओन करते हैं और फुटबॉल से मोहब्बत करते हैं। असल स्टेक होल्डर्स वही है और उन स्टेक होल्डर्स को आजकल जिन मुश्किलात का सामना है वो सिर्फ वो ही महसूस कर सकते हैं और वही जानते हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है। पाकिस्तान की फ़ुटबॉल की जो इनएक्टिव फेज़ रही है और जो टेंशन रहा है गुज़श्ता 8 साल में, फाइनेंशियल लॉसेस हुई है फुटबॉल को, फुटबॉलर्स को, कोचेस को, चंद डिपार्टमेंट्स ने अपनी टीमों को भी बंद कर दिया और इससे बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा। बास जो इंटरनेशनल लेवल के फुटबॉलर्स थे वो मुख्तलिफ ऑड जॉब्स में की तरफ वो गए क्योंकि उनको अपने बच्चों को भी पालना था, क्योंकि डिपार्टमेंट्स ने उनको फारिग कर दिया। ये एक बहुत बड़ा अलमिया से पाकिस्तान की फ़ुटबॉलर्स गुज़रे हैं और मैं समझता हूँ कई प्रोटेस्ट भी मैंने देखे, मैंने कवर किए। गुज़श्ता 25 साल से मैं फ़ुटबॉल कवर कर रहा हूँ। पाकिस्तान में जितने भी प्रीमियर लीग्स हुए हैं वो मैंने कवर किए हैं और मुझे अंदाज़ा है कि इन प्लेयर्स के साथ कितनी ज़्यादती हुई है। असल स्टेक होल्डर्स तो यही है, क्योंकि प्लेयर्स के
ارد گرد سارے ایسوسیشنز بنتے ہیں، ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر، پروونشل لیول کے اوپر، پھر فیڈریشن بنتا ہے. یہ پلیئرز کی وجہ سے بنتے ہیں. جو آفیشلز آتے ہیں اور جو انٹرنیشنل پروٹوکول انجوائے کرتے ہیں، پاکستان میں پروٹوکول انجوائے کرتے ہیں، یہ کن کی وجہ سے کرتے ہیں؟ یہ پلیئرز کی وجہ سے کرتے ہیں. لیکن پلیئرز کو ہم کچھ بھی نہیں سمجھ رہے ہیں. ہمارے ملک میں پلیئرز کی کوئی عزت نہیں ہے. آفیشلز تو کماتے رہتے ہیں، آفیشلز تو گاڑیوں میں گھومتے ہیں، پلیئرز رکشوں میں اور موٹر سائیکلز کے اوپر اور پیدل وہ اپنے کلبز کے میچز کے لیے، اپنے ڈپارٹمنٹس کے میچز کے لیے جاتے ہیں. تو یہ سب دیکھتے ہیں کہ ہمارے سپورٹس کا کیا کلچر ہے پاکستان میں. فٹ بال اتنا پوٹینشیل ہے فٹ بال میں. پاکستان میں بہت بڑی نرسری ہے، ہر جگہ نرسری پڑی ہوئی ہے. لیکن ہمیں ایک صحیح سیٹ اپ کی ضرورت ہے، ایک صحیح لوگوں کی ضرورت ہے کہ وہ آئے، وہ الیکٹ ہو اور پاکستان فٹ بال کے افیئرس کو ایمانداری کے ساتھ چلائے اور پاکستان فٹ بال کو ڈیولپ کرے. جو کرائسس مومنٹ رہی ہے گزشتہ، ایک میراتھن کرائسس سچویشن 8 سال میں، اس میں جو میں چیز دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ پلیئر پاور نظر نہیں آیا، کوچز پاور نظر نہیں آیا. اگر پاکستان میں پلیئر ایسوسیشن ایگزسٹ کرتی اور کوچز ایسوسیشن ایگزسٹ کرتی تو یہ صورتحال نہ بنتی، کیونکہ ایسوسیشن کا ایک بڑا رول ہوتا ہے. پلیئرز اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کر سکتے ہیں. ایک پلیٹ فارم ہوتا ہے جس سے وہ پریشر ڈالتا ہے، گورنمنٹ کے اوپر بھی ڈال سکتا ہے، فیفا اور ایف سی کے اوپر بھی ڈال سکتا ہے، اور یہاں پہ ریلیونٹ فیڈریشن کے اوپر بھی ڈال سکتے ہیں. لیکن ایسوسیشن بہت امپورٹنس رکھتی ہے. لوگوں نے کوشش کی، پلیئرز نے بھی کوشش کی، کوچز نے بھی کوشش کی، لیکن نفاق نظر آیا، اتحاد نظر نہیں آیا. اور میں پلیئرز کو کہنا چاہتا ہوں، کوچز کو کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک آپ لوگوں میں اتفاق نہیں رہے گا، اس قسم کے سچویشن سے کو آپ صحیح طریقے سے ٹیکل نہیں کر سکو گے اور لاس آپ لوگوں کا ہوگا. جو لوگ فٹ بال چلاتے ہیں ان کا نہیں ہوتا، کیونکہ موسٹلی وہ امیر لوگ ہوتے ہیں. جو ایسوسیشنز چلاتے ہیں، جو فیڈریشنز چلاتے ہیں، جو الیکٹ ہو کے آتے ہیں، ان پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. کوئی مائلیج حاصل کرنے اور پبلسٹی حاصل کرنے کے لیے فیڈریشن کا چیف بنتا ہے، فیڈریشن کا سیکرٹری جنرل بنتا ہے، اور کوئی جو ہے انٹرنیشنل پروٹوکول کے لیے وہ اس طرح مجبور ہوتا ہے اور فیڈریشن کی کوئی بڑی سیٹ لے لیتا ہے. اصل جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ پلیئرز ہیں اور کوچز ہیں، لیکن ان سٹیک ہولڈرز کو دبایا جاتا ہے، ان کے حقوق کا تحفظ نہیں کیا جاتا. تو آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ فیز تو ختم ہوگا، لیکن اپنے فیوچر پلان میں یہ چیز رکھے کہ اگر آئندہ اس قسم کی سچویشن ہوگی تو ہم اس کو کس طرح ٹیکل کریں گے. ہماری جو نئی نسل ہے، جو نئے فٹ بالرز آئیں گے، پاکستان کے مختلف ایج گروپ ٹیمز میں آئیں گے، کھیلیں گے، پھر مین سٹریم ٹاپ لیول کی ایلیٹ ٹیم کی طرف سے کھیلیں گے. تو اگر ان کو اس قسم کی کرائسس موومنٹ آتی ہے تو وہ کس طرح وہ ٹیکل کرتے ہیں. تو پلیئرز ایسوسیشن بہت ضروری ہے، اس طرح کوچز ایسوسیشن بھی بہت ضروری ہے، اور اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کرے اور اپنے حقوق کی تحفظ کے لیے پلان بنائے کہ آئندہ ان کے کیریئرز کے ساتھ کوئی بھی نہیں کھیلے گا جس انداز سے گزشتہ 8 سال میں ان کے کیریئرز کو تباہ کیا گیا. ان کی پوری ایک بیچ، ایک جنریشن کو جو کہ فٹ بال ٹاپ لیول کا فٹ بال کھیل سکتی تھی، ان کو محروم کیا گیا. آج اگر 8 سال فٹ بال چلتا پاکستان میں تو پاکستان کے کتنے پلیئرز فارن لیگز میں کھیل رہے ہوتے. تو امید ہے آپ میرے باتوں کو
سمجھ چکے ہوں گے، اور آپ لوگ اپنے فیوچر پلانز کو اس طرح اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کرے اور فیوچر پلانز بنائیں۔ الیکشنز تو اس دفعہ ہو جائیں گے، لیکن آئندہ کے لیے آپ جو ہے اپنے پلیئر ایسوسیشن، کوچز ایسوسیشن کے اوپر کام کرے تاکہ آپ اپنے حقوق کی تحفظ کر سکے۔ آئندہ سیگمنٹ کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔